خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہے. تو جی جمعہ مبارک سب کو. سینس کو جیسے ہیں جمعہ پڑھ لیا الحمدللہ. ابھی ابھی مسجد میں ہی ہیں, مسجد سے باہر نکل رہے ہیں. اب ہم نے دیکھ رہے ہیں اپنے جوتے ہمارے جوتے کی طرف ہے. تو جی نماز پڑھ لی الحمدللہ صاف شریعت سے, ہوٹل پہ بھی آ گئے کھانا کھانے. اچھا جمعے کے دن جو ہے نا سورہ کہف کی بڑی فضیلت ہوتی ہے, تو کوشش کیا کریں جمعے کے دن سورہ کہف ضرور پڑھیں. اگر پوری نہیں پڑھ سکتے ویسے 10-12 پیجز کی ہوتی ہے, تو کم سے کم کوشش کریں شروع کا ایک رکو اور اینڈ کا ایک رکو ضرور پڑھا کریں, اس کی بہت فضیلت ہوتی ہے. مشکل سے 2 منٹ لگتے ہیں دو رکو پڑھنے میں, 5 منٹ کوشش کیا کریں. تو بھائی ہم آ گئے اپنے وی وی آئی پی 5-star ہوٹل پہ. ہاں تو بھائی بیم کچھ یہ ہیں, ہم آ گئے وی وی آئی پی 5-star ہوٹل پہ. فل چھاؤں ہوا, یہ دیکھیں بھائی فل ششکے تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں, فل چل پانی, برف بھی اندر ایک دم ٹھنڈا یخ پانی. یہ بیٹھے ہوئے مزے سے, ورائٹیاں ورائٹیاں, امین استاد, اے دانیال استاد, یہ فیصل استاد, انہوں نے منع کیا تھا میری شکل نہیں دکھانا میں مشہور ہو جاؤں گا. یہ عباس استاد, صرف فیصل استاد کھانا لائے, باقی سب باہر سے کھانا لیں گے. میں بھی گھر سے کھانا لاتا ہوں, آج نہیں لایا. جی وی وی آئی پی کھانا فل 5-star والے ششکے مزے کے ساتھ. تو جی سینس کچھ یہ ہیں الحمدللہ, کھانا بھی اچھے سے کھا لیا, وی وی آئی بھی طریقے سے, چائے بھی پی لی. اب واپس بیک ٹو ورک, پھر کام پہ جا رہے ہیں, پھر کام کریں گے, کیبلیں جوڑیں گے, اسپلائسنگیں کریں گے, پاوریں چیک کریں گے. یہ ہمارے عباس استاد کش مارتے ہوئے. فیصل بھائی لے لوں تصویر ویڈیو میں؟ نہیں فیصل بھائی منع کر رہے ہیں, نظر لگ جائے گی فیصل بھائی کو. Thank you.